يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. ترجمہ کنز الایمان. اللہ حکمت دیتا ہے جسے چاہے اور جسے حکمت ملی اسے بہت بھلائی ملی اور نصیحت نہیں مانتے مگر عقل والے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. مدنی چینل کے ناظرین, یہ وہ سلسلہ ہے جس میں اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کی حیات طیبہ اور ان سے متعلق مدنی پھول دیے جاتے ہیں, اور پچھلے کئی سلسلوں سے مختلف اولیاء کرام علیہم رضوان کے مزارات کی زیارات بھی کروائی جا رہی ہے, وہاں پر مدنی پھول جو دیے جاتے ہیں وہ بھی دکھائے جا رہے ہیں, وہاں کے مناظر دکھائے جا رہے ہیں. آج کے سلسلے میں بھی انشاءاللہ عزوجل آپ اسی طرح کے ملے جلے تاثرات دیکھیں گے, اولیاء کرام کے مزارات کی زیارت بھی کریں گے اور انشاءاللہ ان کے متعلق مدنی پھول بھی لیں گے. آئیے پہلے ہم درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں, اور درود پاک کی فضیلت سننے کے بعد اپنا یہ ذہن بنانے کی نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ عزوجل نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود و سلام کی کثرت کریں گے. چنانچہ سنن ابن ماجہ شریف کی حدیث پاک ہے, نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا, بندہ مومن جب تک مجھ پر درود پاک پڑھتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس پر رحمتیں نازل کرتے رہتے ہیں. اب بندے کی مرضی ہے وہ درود پاک کم پڑھے یا زیادہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین, پچھلے سلسلے میں ہم نے حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور سیدنا شیخ ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت کے حوالے سے کچھ مدنی پھول سنے تھے, ان کے مزارات کی زیارت بھی کی تھی, اور سیدنا معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سیرت کے بھی کچھ مدنی پھول بیان کیے گئے تھے. آج کے سلسلے میں بھی انشاءاللہ عزوجل مدنی پھولوں کا سلسلہ ہوگا. آج ہمارے سلسلے میں حسب معمول مبلغ دعوت اسلامی ابو محمد مفتی علی اصغر عطاری دامت برکاتہم العالیہ تشریف فرما ہے, حضرت انشاءاللہ عزوجل مدنی پھول دیں گے. اور آج اس سلسلے میں ہم آپ کو حمد بھی سنائیں گے, نعت شریف بھی سنائیں گے, اور آپ انشاءاللہ منقبت بھی سنیں گے, اور ہمارے ساتھ نعت خواں اسلامی بھائی بھی تشریف فرما ہے جو کہ مفتی صاحب کے ساتھ بغداد شریف کے اس سفر میں موجود تھے. تو انشاءاللہ ہم نعت خواں اسلامی بھائی سے اس سلسلے میں نعت وغیرہ بھی سنیں گے. مفتی صاحب کی طرف چلتے ہیں اور مفتی صاحب سے کچھ مدنی پھول لیتے ہیں. جی حضور, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. آج کچھ مدنی پھول آپ جو ارشاد فرمانا چاہتے ہیں ابتداءً. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو ہے وہ جو ایک سیریز تھی ہماری زیارت کے تعلق سے, اس کا یہ آخری سلسلہ ہے, اور آج پورا سلسلہ جو ہے وہ حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدسہ سرہ النورانی کے گرد جو ہے سبحان اللہ انہیں پر مشتمل ہوگا. ان کی سیرت کے تعلق سے مختلف پہلوؤں پر گفتگو کریں گے. تو جیسے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بعد
حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی تک جو سلسلہ قادریہ کے مشائخ ہیں ان کی جن جن کی زیارتیں وہاں ہوئیں ان پر تو ہم نے گفتگو کی تھی۔ تو البتہ بعض مشائخ وہ جو حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ہیں ان کی سیرت پر بھی کچھ گفتگو کرنے کی نیت ہے ماشاءاللہ۔ آج کے سلسلے میں یہ مدنی پھول ہوں گے، یعنی پچھلے سلسلوں میں ہم نے مختلف اولیاء کرام کے بارے میں سنا، اور آج انشاءاللہ تاجدار اولیاء سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے بارے میں سنیں گے۔ چینل کے ناظرین، ہم اس طرف انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ آئیے نعت خواں اسلامی بھائی سے ہم شروع میں حمد باری تعالیٰ سنتے ہیں۔ جی انشاءاللہ اللہ رب العزت کی رضا پانے ثواب کمانے کی نیت سے حمدیہ کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ مدنی چینل کے تمام ناظرین، ہو سکے تو مل کر اس پیارے کلام میں شامل ہو جائیے۔ اللہ بشر ہے یا اللہ ہو یا اللہ اللہ ہو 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 پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول شجر اور چاند ستارے وصف بیاں کرتے گے سارے سنگ شجر اور چاند ستارے تسبیح ہر خوش کو تر ہے یا اللہ ہو یا اللہ
بخش سگے عطار کو مولا واسطہ تجھ کو اس پیارے کا بخش سگے عطار کو مولا واسطہ تجھ کو اس پیارے کا جو کہ نبیوں کا سرور ہے یا اللہ ہو یا حمد باری تعالیٰ پڑھی گئی، اب نعت کے بھی کچھ اشعار سنا دیں اور عشق رسول کو بڑھانے کے لیے اور دل میں محبت رسول کو بڑھانے کے لیے اشعار سنتے ہیں، آئیے انشاءاللہ سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. ماشاءاللہ. Yeah.
اگر کی ہے منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی دوری قبول و عرض میں بس اللہ. مدنی چینل کے ناظرین حمد باری تعالیٰ سنی، نعت رسول مقبول سنی. آئیے مدنی چینل کے ناظرین منقد کے بھی اشعار بھی سنتے ہیں اور غوث پاک کے مزار کی زیارت بھی کرتے ہیں.
ماشاء اللہ منقبتیں آپ نے بہت سنی ہوں گی، مگر آج غوث پاک کے مزار پر پڑھی جانے والی منقبت سنی بھی ہے اور وہاں کے مناظر بھی دیکھے ہیں، یقیناً اس سے آپ کو روحانیت ملی ہوگی۔ اب آئیے کچھ غوث پاک کے سوانح سنتے ہیں۔ جی حضور، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں سلطان الاولیاء ہیں، بے شک اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان علی رحمۃ الرحمن نے فتاوی رضویہ شریف میں بیان فرمایا کہ جن کی فضیلت منصوص ہے، جیسے صحابہ کرام اور بعض تابعین، ان کو چھوڑ کر سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہم اثر ہیں یا جو ان سے پہلے کے ہیں، باقاعدہ آپ نے مثال دی جیسے حضرت معروف کرخی بایزید بستامی، حضرت جنید بغدادی رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین، ان کے بشمول جو آپ کے مشائق میں سے ہیں، جو آپ کے ہم اثر ہیں اور جو آپ کے بعد آئیں گے، جیسے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے ہم اثر رہے ہیں، یا شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، یا اور جو دنیا بھر کے اندر پھیلے ہوئے مشائخ کرام ہیں جو آپ کے بعد آئے، تو تمام کے تمام اولیاء اور مشائخ پر، یہاں تک کہ جو حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جو مشائخ آئیں گے، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سردار ہیں، ماشاءاللہ سردار اولیاء ہیں، اور شرق و غرب عرب و عجم کیا جو ہے وہ رشیا کی اسٹیٹس ہوں، کیا ہندوستان کے دور دراز کونے ہوں، جہاں بھی چلے جائیے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والوں چاہنے والوں سے ہر جگہ ملاقات ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ مکہ شریف میں ایک سوڈانی ملے، ٹیکسی ڈرائیور تھے، تو میں نے کہا کہ نحن من سلسلہ القادریہ، ہم قادری سلسلے سے ہیں، حال یوجد القادریہ فی سوڈان، سوڈان میں قادری پائے جاتے ہیں، تو اس نے میرے چہرے کی طرف دیکھا، سبحان اللہ، کلن قادری، کلن کلن، یعنی کتنی مرتبہ تکرار کی اس نے کہ سوڈان میں سارے قادری ہیں، سبحان اللہ۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چاہنے والے بلا شبہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں پھیلے ہوئے ہیں، یہ حدیث پاک کی دلیل ہے، یعنی اس کی صداقت کی دلیل ہے، جس میں یہ فرمایا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے تو اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے، ماشاء اللہ۔ تو آپ تو سردار اولیاء ہیں، سلطان اولیاء ہیں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہیں، ہم ایک دو ذرا زیارتوں کی باتیں کر لیں، سبحان، پھر اس طرف آتے ہیں۔ ہمارا قیام جو ہے وہ مزار شریف کے احاطے میں، سمجھ لیں آپ، وہیں رہا۔ اچھا، کچھ لوگ ہوٹل میں تھے لیکن ہم لوگ وہیں رہے، تو بہت بڑا حال ہے وہاں پر، بہت بڑا حال ہے، لوگ خیمے لگا کر بھی وہاں رہتے ہیں، اس کے علاوہ جگہ بھی دے دی جاتی ہے، یہ حال کی زیارت کرائی جا رہی ہے، ماشاء اللہ۔ یہ جو ہے وہ مزار شریف کا بیرونی دروازہ ہے، یعنی مزار شریف ہر وقت کھلا نہیں رہتا، بعض رات کو جیسے بند ہو جاتا ہے 10 بجے، اشراق چاشت کے بعد بھی بند ہو جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور اندر حال ہے، پھر اندرونی دروازہ آتا ہے، کتنا دلکش اور کتنا خوبصورت یہ اندرونی دروازہ ہے، سبحان اللہ، مزار پرانوار نظر آ رہا ہے، چوکھٹ ہے، نظر بھی آ رہا ہے، ماشاء اللہ۔ یہ دونوں طرف جو ہے وہ دو تختیاں لگی ہوئی ہیں، جی جی، یہ ویڈیو بھی چل، ویڈیو چلاتے رہے، میں بتاتا رہوں گا، جی۔ تو ایک میں جو ہے آپ کا شجرہ نسب ہے، جی جی، اور دوسرے میں شجرہ روحانیت ہے، جو آپ کا ایک روحانی سلسلہ ہے، شجرہ طریقت، جی جی، ایک طرف وہ آویزہ ہے، دوسری طرف یہ آویزہ ہے۔ یہ دیکھیے سلطان عبد الحمید ثانی کا نام بھی اوپر تحریر ہے، ان کی طرف بھی میں آتا ہوں، یہ کون ہے؟ میں عرض کرتا ہوں، ماشاءاللہ۔
اتنا خوبصورت مزار بنا ہوا ماشاء اللہ. تو مزار خوبصورت بنا ہوا ہے, پھر پاک و ہند عرب و عجم سے لوگ آئے ہوئے تھے. ابھی ہم سن رہے تھے عارف بھائی کی وہاں پڑی گئی منقبت, تو جب بھی جو ہے وہ وہاں جانا ہوتا تو کوئی نہ کوئی پڑھ رہا ہوتا تھا. واہ. کبھی اہل عرب میں سے کوئی منقبت پڑھ رہے ہوتے تھے, تو کبھی کوئی ہند سے آئے ہوئے پڑھ رہے ہوتے تھے. واہ. پاکستان کے مختلف شناخوا حضرات تشریف لائے ہوئے تھے, تو جس کو جتنی منقبتیں یاد ہوتی تھیں وہ پڑھ رہا ہوتا تھا. واہ. تو گیارہویں شریف کا جلوس بھی الحمد للہ ہم نے وہاں نکالا. گیارہویں کا جلوس بغداد میں, بغداد شریف احاطہ مزار کے اندر. اچھا. چار دیواری کے اندر جو حال ہے, یہ پورا صحن ہے بہت بڑا. باہر جو ہے مزار شریف کے باہر مسجد کے باہر درگاہ کا صحن ہے, جو مسجد یا فنائی مسجد نہیں ہے. ٹھیک. تو وہاں بھی شاید بارہویں کو جلوس نکالا تھا اس صحن کے اندر. اچھا. بہت بڑا صحن ہے. تو یہ مزار شریف جو ہے جو اس وقت بنا ہوا ہے موجودہ کنڈیشن, پرانی تعمیرات ہیں اور تزئین و آرائش تو ہوتی رہتی ہیں. جو اسٹرکچر ہے پرانا, یہ سلطان عبد الحمید ثانی نے بنوایا تھا. ٹھیک ہے. اور ان کے نام کی تختی جو ہے, ان کا نام بھی کندہ ہے, تھوڑی سی تصویر ہوگی ان کے پاس لکھا ہوا ہے وہاں. ہاں یہ دیکھیں نا, درمیان میں لکھا ہو نا جی. سلطان عبد الحمید, آگے لکھا ہوا ہے ثانی. یہ جو گلائی میں لکھا ہوا ہے. جی ہاں بالکل, یہ گلائی میں لکھا جی. ہوا ہے. نیچے لکھا ہوا نا عبد القادر المشہور جسمی و جدی صاحب العین الکمالی. سبحان اللہ. یہ آپ کے قصیدہ غوثیہ کا ایک شعر ہے. تو یہ مزار شریف سلطان عبد الحمید ثانی سلطنت عثمانیہ کے آخری دور کے سلاطین میں سے یہ ایک تھے. 34واں ان کا نمبر تھا اور 27 اپریل 1876 سے لے کر 1909 تک ان کی حکومت رہی. اچھا. تو تقریباً 35 سال کا عرصہ. جی, کافی صوفی صفت یہ سلطان تھے. اور جو سلاطین خلافت عثمانیہ گزرے ہیں ان میں سے یہ بڑے ہی ایک ایجادات کے محرک تصور کیے جاتے ہیں. جیسے دمشق سے لے کر مدینہ منورہ تک ریلوے کا جو جال بچھایا وہ بچھانے والے یہ تھے. اچھا. یہاں تک کہ وہ ریل گاڑی جو ہے وہ لندن تک جاتی تھی. اتنا لمبا. بلا شبہ. دمشق سے ہوتی ہوئی, بغداد سے ہوتی ہوئی. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے سفر نامے میں بڑا اس پر جو ہے تبصرہ کیا ہے کہ اتنا عظیم یہ کارنامہ ہے. اور آپ اس کو دیکھیے نا کہ اس دور میں کوئی کرینیں نہیں تھی. اس دور کے اندر اور صحراؤں کے اندر اتنا لمبا پروجیکٹ انہوں نے تعمیر کروایا. اور بھی ان کے بہت سارے کارنامے ہیں. ان کا ایک جملہ بڑا مشہور ہے, جب یہودیوں نے ان سے بیت المقدس مانگا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ میرا نہیں ہے, پوری امت مسلمہ کا ہے. سبحان اللہ. تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کی تعمیر انہوں نے کروائی. اچھا, اس جو سلاطین گزرے ہیں, ایک تو ہمارے میڈیا پر ان کی بہت غلط تصویر پیش کی جاتی ہے, اور بہت ہی لبرل قسم کے جو لوگ ہیں وہ بہت ہی غلط انداز میں ان پر کالم بھی لکھتے ہیں. اچھا. لیکن جو حقیقت پسند ہیں وہ جانتے ہیں, اور اس پر بھی کالم لکھے گئے ہیں کہ ان کے ناموں پر جو فلمیں بنائی جاتی ہیں, جو ڈرامے بنائے جاتے ہیں, یہ سراسر جھوٹ پر مشتمل ہیں, ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. مگر ہمارے یہاں تو بڑی شوق سے دیکھے جاتے ہیں. بس وہ دیکھنے والے تو ہر کچھ دیکھ لیتے ہیں, ان کو کچھ دیکھنے کو ملنا چاہیے, لیکن تاریخ کی نظر سے اگر دیکھا جائے تو اس میں وہ چیزیں ہیں جن سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں رہا. یہاں تک کہ بعض صحافیوں نے جب حکمرانوں سے سوال کیے کہ یہ کیا حقیقت ہیں, تو انہوں نے بھی کہا, یعنی ترکی کے حکمرانوں نے بھی کہا کہ نہیں یہ غلط ہیں, یہ حقیقت پر مشتمل نہیں ہے, لیکن ہمارے یہاں چونکہ آزادی ہے ہم کیا کریں. خیر یہ ایک الگ بات ہے. ایک ان کے سلطان تھے, سلطان قانونی. قانونی, سلطان قانونی کے نام سے مشہور ہوئے وہ. قانونی شاید سخت ہوگا ان کا. نہیں, انہوں نے نظام بنایا. ٹھیک. نظام بنایا تھا. تو ان کا واقعہ میں نے پڑھا کہ حنفیوں کے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, اور الاشبہ والنظائر جو کتاب ہے اس پر حاشیہ بھی ان کا, مفتی ابو سعود آفندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ان سے بہت محبت کیا کرتے تھے. اور دوران جنگ ان کی شہادت ہوئی.
قانونی کی؟ جی ہاں، محاذ پر تھے، کفار سے جنگ لڑ رہے تھے، وہاں ان کی شہادت ہوئی. انہوں نے وصیت کی ہوئی تھی کہ یہ ایک بکسہ ہے، اس کو میری قبر میں رکھا جائے. اچھا، انتقال ہوا، لوگوں نے وصیت جب پڑھی، بکسہ لایا گیا تو لوگ بڑے متعجب ہوئے کہ بکسہ چھوٹا سا، اس کو قبر میں رکھنے کا کیا وہ ہے؟ تو اب حیرت اور اشتیاق جب ہو تو پھر کھل کر دکھا گیا. ٹھیک، دیکھتے لیں کہ اس کے اندر ہے کیا. تو اس کے اندر جو ہے، سلطان قانونی نے جو مفتی احناف، مفتی ابو سعود آفندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے اپنی زندگی میں مختلف مواقع پر فتاوی حاصل کیے تھے، جی جی، اس میں وہ سارے جمع تھے. اچھا، اور اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ میں ان کو اپنی آخرت کی نجات کا باعث سمجھتا. سبحان اللہ، واہ. وہ فتاوی جو ہے نا، ان کی قبر میں بطور تبرک کے رکھے گئے. علم سے بھی محبت، علماء سے بھی محبت، مشائخ سے بھی محبت. اور سلطان عبد الحمید ثانی کا تذکرہ آیا ہے، تو سلطان عبد الحمید اول کا تذکرہ بھی ہو جائے. اچھا، اگرچہ ان سے کافی سال پہلے کے ہیں، بیچ میں پانچ سلاطین آتے ہیں، مگر اول وہ ہیں، ثانی ہیں، بس وہ نام کی مماثلت کی وجہ سے. عبد المجید بھی ہیں اول ثانی، مراد اول ثالث، ثالث بھی ہیں، سلیم بھی اول سے زائد ہیں. اچھا، تو ہمارے استاد محترم مفتی منظور احمد فیضی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، انہوں نے ایک مرتبہ بتایا ایک واقعہ کہ کسی کتاب میں انہوں نے پڑھا کہ اذا دخل سین فی شین ظہر قبر محی الدین، کہ جب سین شین میں داخل ہوگا تو حضرت امام ابن عربی محی الدین علیہ رحمہ کی قبر ظاہر ہو جائے گی. اچھا، یہ کیا راز ہے؟ یہ ایک راز تھا. تو سلطان سلیم جب انہوں نے ملک شام کو فتح کیا، کیونکہ مختلف ادوار آتے رہے ہیں، تو جب وہ سلطان سلیم شام میں داخل ہوا، سلیم شین، سین وہاں کا، شین یہاں کا، وہاں داخل ہوا. اچھا، تو پھر جو ہے امام محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جو قبر ہے وہ غائب تھے لوگوں سے، تو پھر وہ ظاہر ہوئی منظر عام پر، اس زمانے کے بعد منظر عام پہ آئی. ماشاء اللہ. تو سلطان عبد الحمید اول جو ہیں، ان کی خاص بات یہ ہے کہ مسجد نبوی شریف، اور مسجد نبوی شریف میں بھی نبی اکرم علی صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ مبارک، جسے حجرہ عائشہ بھی کہا جاتا ہے، حجرہ عائشہ اور حجرہ فاطمہ پر مشتمل جو ہے، ایک چار دیواری کے گرد حصار ہے، حجرہ ہے، تین طرف سبز جالیاں ہیں اور سامنے سنہری جالی جی ہے. تو یہ اس پورے حجرے پر سبحان ایک اللہ شعر گرین لکھا جالی ہوا ہے. ماشاء دیکھیں اللہ، اوپر ایک شعر لکھا ہوا ہے تختی پہ، دیکھیں یہ مٹا ہوا ہے، کلر کیا ہوا ہے اس پہ. ہاں، کلر کیا ہوا ہے اور کہیں کہیں لکھا ہوا ہے جی. یہ جو قصیدہ ہے، اس قصیدے کا نام ہے قصیدہ الحجرۃ النبویہ الشریفہ. ماشاء اللہ، یعنی قصیدہ حجرہ شریفہ. ٹھیک، یہ قصیدہ سلطان عبد الحمید اول کا لکھا ہوا ہے. اچھا، اور اس کے اشعار کیا ہیں؟ یا سیدی یا رسول اللہ خذ بیدی، اللہ اللہ، یا رسول اللہ میرا ہاتھ تھام لیجئے، سبحان اللہ، میری مدد کیجئے، مالی سوا کا ولا الوی علی احد، آپ کے سوا میرا کوئی نہیں ہے، میں کس پر جو نا اپنا کس سے اپنی ڈھارس قائم کروں. واہ، تو یہ قصیدہ جو ہے سلطان عبد الحمید اول کا لکھا ہوا، آج بھی اس کے نقوش جو ہیں وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک حجرہ شریف پر موجود ہیں. سبحان، اور کچھ مٹا دیے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے مٹانے والوں کو. تو یوں ایک سلطان عبد الحمید اول کی نسبت حجرہ شریف کی خدمت سے ہے، اور ثانی کی نسبت سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پرانوار کی خدمت سے ہے. یعنی اولیاء کرام کے چاہنے والے یہ حکمران سلطان عبد الحمید اول تو جو ہیں، وہ بعض کتابوں میں لکھا کہ سلسلہ شاذلیہ کے صاحب طریقت تھے. اچھا، اور خلیفہ تھے باقاعدہ. اور بعض کتابوں میں لکھا کہ سلسلہ قادریہ کے صاحب طریقت. حیرت کی بات نہیں مفتی صاحب کہ وہ حاکم بھی ہیں اور طریقت کے ایک شیخ بھی ہیں؟ نیک لوگ تھے ماشاء اللہ، اگرچہ کہ سارے سلاطین نیک نہیں تھے، جی لیکن جی جس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں ان کے بارے میں کتابیں بڑی رتب اللسان ہیں، ماشاء اللہ نیک لوگ تھے. تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ وہ عظیم شخصیت ہیں، وہ عظیم ہستی ہیں کہ
جتنی تواتر کے ساتھ یعنی جتنی تعداد کے ساتھ آپ کی کرامات بیان ہوئی ہیں، کتابوں میں نقل ہوئی ہیں، اور ہر جگہ پر مقیم علماء نے ان کو نقل کیا ہے، بیان کیا ہے، تقریروں میں بیان کیا ہے، کتابوں میں بیان کیا ہے، کسی اور کی کرامات اتنی تواتر سے بیان نہیں ہوتی. سبحان اللہ. آپ کے شجرہ شریف کو اگر دیکھیں تو والد کی طرف سے حسنی ہیں، سبحان اللہ، والدہ کی طرف سے حسینی ہیں. وہ جو تختی آویزہ ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، والد کی طرف سے اوپر سے جی آپ کا شجرہ، سارے اولیاء ہیں جی بالکل. چلیں ان کے نام ہم پڑھ لیتے ہیں، برکتیں حاصل ہوں گی. آپ کے والد کا نام ہے ابو صالح موسیٰ، پھر وہ بیٹے حضرت سید عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ صاحبزادے ہیں یحییٰ الزاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ بیٹے ہیں حضرت سید داؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے حضرت سید موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے حضرت سید عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے حضرت سید موسیٰ جون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے حضرت سیدنا عبداللہ محض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے حضرت سیدنا حسن المثنیٰ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ فرزند ہیں زہرا کے لال حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. سبحان اللہ. تو والد کی طرف سے شباب اہل جنہ بلا شبہ، ماشاءاللہ. تو یوں والد کی طرف سے حسنی ہیں اور والدہ کی طرف سے حسینی ہیں. واہ. آپ کی والدہ کا نام ہے حضرت ام الخیرہ سیدہ فاطمہ، اور ان کے والد کا نام ہے عبداللہ سومعی الزاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے والد کا نام ہے سید ابو جمال الدین محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے والد کا نام ہے سید محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے والد کا نام ہے ابو العطا سید عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے والد کا نام ہے سید کمال الدین عیسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے والد کا نام ہے حضرت سید محمد الجواد. سید محمد الجواد کون ہیں؟ حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پور انوار کے برابر میں مزار شریف ہے حضرت محمد الجواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں. اچھا. اور امام محمد الجواد جو ہیں ان کے دو فرزند بہت مشہور ہیں، امام حسن عسکری اور محمد زکی جی. محمد زکیہ بھی کہا جاتا ہے. ان کے مزارات جو ہیں وہ عراق میں سامرہ کے مقام پر ہیں. ٹھیک. آلات وہاں ناگفتہ بھی تھے تو ہم لوگ وہاں نہیں جا پائے. تو امام حسن عسکری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام محمد جو زکی ہیں ان کے مزارات وہاں ہیں. تو امام محمد جواد جو ہیں یہ صاحبزادے ہیں امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور امام علی رضا جو ہیں صاحبزادے ہیں امام سیدنا موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جی. اور امام موسیٰ کاظم جو ہیں صاحبزادے ہیں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور امام جعفر صادق صاحبزادے ہیں امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور امام باقر صاحبزادے ہیں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ صاحبزادے ہیں سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. نجیب الطرفین کہا جاتا ہے، نجیب الطرفین ہے. کیا سلسلہ ہے! واہ! یعنی جن کے نا نصب میں کوئی شک ہے، اللہ، اعلیٰ ترین نصب. ایک تو سید ہونا اپنی جگہ پر ہے، اور پھر اس کی بھی ایسی پرخ کے مطلب ہر سیدی قابل احترام الحمد بلا شبہ، لیکن کتنے بزرگ اس سلسلے میں شامل ہیں. سبحان اللہ. ایک جو ہے نا اللہ کا ولی ہے، برگزیدہ بندہ ہے، مقرب ہے. اور اگر آپ کے شجرہ طریقت کو دیکھا جائے سبحان اللہ تو اس کی بھی کیا شان ہے. کیا بات ہے! شجرہ طریقت بھی دکھا دیں بھائی. جی بھائی، ہم جو شجرہ پڑھتے ہیں عام طور پر، شجرہ جو امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لکھا ہوا ہے اشعار کی صورت جی، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوتا ہوا، یعنی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام سیدنا محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام سیدنا جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام سیدنا موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور امام سیدنا علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوتا ہوا امام معروف کرخی تک پہنچتا ہے جی. تو کسی نے مجھ سے پوچھا تھا ایک مرتبہ کہ حضرت ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت
حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے سلسلہ قادریہ سیراب ہوتا ہے, تو یہ تو شریعت میں کہیں بھی نہیں ہے. جی تو بات یہ ہوتی ہے کہ جیسے حدیث پاک ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی, کوئی حدیث پاک تو مختلف لوگوں سے وہ روایت ہوتی ہے, لیکن اچھا اس روایت میں بھی مختلف جو ہے نا وہ نکات ہوتے ہیں. جیسے کوئی روایت ہے کہ سارے روایت کرنے والے مکی ہیں, سارے روایت کرنے والے مدنی ہیں, جی اس طرح کے اتفاقات ہوتے ہیں. اور ایک سند وہ ہوتی ہے جس کو سلسلۃ الذہب کہا جاتا ہے, کہ جس کے اندر جو ہے وہ سارے اہل بیت ہوں, سارے جو نا وہ کبار تابعین ہوں یا کبار صحابہ ہوں. تو یوں ایک جو ہے وہ حدیث بعض اوقات کئی طرق سے مروی ہوتی ہے. ٹھیک, تو کوئی ایک طریقہ بیان کر دینا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بقیہ طرق جو ہے نا اس پر نظر ہی نہیں رکھی گئی, ایسا نہیں ہوتا. تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو مشائخ ہیں, جی یہ اس کا سلسلہ ذہب ہے, یعنی اعلیٰ ترین سلسلہ ہے جو شجرے میں بیان کیا گیا ہے. لیکن جو آپ کے مشائق ہیں یہ مختلف زاویوں سے ہیں. ٹھیک ہے, اور بھی مشائق ہیں, مطلب اگر اوپر کی طرف جائیں تو جیسے اس نقشے کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ نقشہ چلتا ہے امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک. جی امام حسن بصری سے سیدنا حبیب اجمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور پھر حضرت سیدنا حبیب اجمی سے حضرت داؤد تائی, اور وہ شیخ ہیں حضرت معروف کرخی, جو سامنے جو لکھا ہوا ہے, جی ہاں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اور پھر حضرت معروف کرخی سے سری سختی, حضرت جنید بغدادی, سیدنا ابو بکر شبلی, اور حضرت سیدنا ابو بکر شبلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک تو ہم نے گفتگو کی ہے. جی اس کے بعد ہم نے گفتگو نہیں کی. جی جی تو مختصراً جو ہے میں عرض کرتا ہوں جو مشائخ رہ گئے, جو مشائخ رہ گئے حضرت ابو بکر شبلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو ہیں حضرت عبد الواحد تمیمی ہیں. حضرت ابو عبد الواحد تمیمی جو ہیں یہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے وہ ہیں خاص خلیفہ ہیں اور آپ کے فیض یافتہ ہیں. جی حضرت عبد الواحد تمیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بعد حضرت شیخ محمد یوسف ابو الفرا ترتوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں. یہ اچھا حضرت عبد الواحد تمیمی جو ہیں ان کا تعلق بھی بغداد شہر سے ہے, لیکن حضرت ابو الفرا شیخ محمد یوسف بن شیخ عبداللہ ترتوسی جو ہیں یہ ملک شام کے ایک علاقے ترتوس سے ان کا تعلق تھا. ان کے بعد جو ہیں حضرت سیدنا علی بن احمد حکاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, موصل کے قریب بتایا جاتا ہے کہ ان کا ایک گاؤں تھا حکاری, حکار ایک گاؤں تھا, تو وہاں کے رہنے والے تھے. تو حضرت ابوبکر شبلی, حضرت سیدنا عبد الواحد تمیمی, حضرت سیدنا ابو الفرا ترتوسی, حضرت سیدنا ابو الحسن حکاری, اس کے بعد ہیں حضرت سیدنا سعید المخزومی مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شیخ ہیں, اور یہ وہ بزرگ ہیں کہ جو اپنے وقت کے قاضی القضات بھی تھے, چیف جسٹس بھی تھے, صاحب طریقت بھی تھے, محدث بھی تھے, فقیہ بھی تھے, مطلب ہر اعتبار سے فیض کے جو دریا ہیں وہ موجزن تھے کسی نے میں. اور خود حضرت سعید مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے خرقہ پہنا اور ہم میں سے ہر ایک نے دوسرے سے برکتیں لیں. سبحان اللہ. اور جیسا کہ میں عرض کر چکا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ آپ جو ہیں اپنے مشائخ میں سے بھی بعض کے, اور پھر اپنے ہم عصروں کے, یہاں تک کہ امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوں گے اس سے پہلے جتنے اولیاء ہوں گے سب کے آپ سردار ہیں, سبحان سلطان الاولیاء ہیں. تو یہ تھے آپ کے وہ مشائخ جو آپ سے پہلے کے طریقت میں ہیں, کیونکہ اکثر کا تذکرہ تو ضمنی طور پر آ گیا. جی جی. اور وہاں مختلف جو ہم نے زیارتیں کی ہیں اس میں ترتیب بھی یہ رکھی تھی. جی کہ ہم اوپر سے ذرا پھر
تاریخ کے اعتبار سے بات کی طرف آئیں. تو اب اس میں ایک نقطے کی بات یہ ہے، جب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد یہ شجرا چلتا ہے، تب بھی کئی پشتوں تک یہ شجرا آپ کی اولاد ہی میں چلتا ہے. اچھا، جیسے آپ کے جو خلیفہ ہیں، مطلب کوئی ایک خلیفہ تو نہیں، آپ کے بہت سارے ہوں گے. بالکل. تو جو ہمارا شجرا، یہ شجرا چلتا ہے حضرت آپ کے صاحبزادے عبدالرزاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ان کے بعد حضرت عبدالرزاق کے صاحبزادے ہیں ابو صالح عبداللہ نصر، اور عبداللہ نصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں حضرت سیدنا محی الدین، اور حضرت سیدنا محی الدین کے صاحبزادے ہیں حضرت سیدنا علی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یعنی یہ جو حضرات ہیں، یہ بھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہی میں سے ہیں. یعنی خاندان غوثہ کے نسبی تعلق ہے، نسبی تعلق ہے، روحانی تعلق بھی ہے، نسبی تعلق بھی ہے. پھر اس کے بعد آتے ہیں حضرت سیدنا موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نسبی تعلق ہے یا نہیں یہ مجھے نہیں مل سکا. ٹھیک. اور اس کے بعد ہیں حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے بعد حضرت سیدنا احمد جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہاں تک جو مشائق ہیں، ایک مطلب کہ ان میں سے ایک ہیں جن کا تعلق شام سے ہے، حضرت امام طرطوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، بقیہ تقریباً ہی بغداد سے تعلق رکھتے ہیں. سبحان اللہ. اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ آتا ہے ہندوستان کی طرف. واہ. اور جو پہلے شیخ ہیں وہ ہیں حضرت شیخ بہاء الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کا تعلق ہے حیدرآباد دکن سے. حیدرآباد. اور پھر اس کے بعد جتنے بھی بزرگان دین ہیں، حضرت ابراہیم ایرجی ہیں جیسے، ان کا تعلق جو ہے نا وہ دہلی سے بتایا گیا. ٹھیک. اور پھر جو ہے بعض مشائخ کا تعلق جو ہے گجرات سے ہے. تو میں بھی سوچتا تھا ایک طالب علم کی حیثیت سے کہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے جو میمن کمیونٹی ہے، یہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، بڑے اہتمام سے گیارہویں شریف منائے گی، اور ایک بہت بہت محبت ہوگی. جی. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ شجرے کے اندر بعض جو مشائق ہیں ان کا تعلق ہی گجرات سے. اچھا. تو ظاہر بات ان کا فیض پھیلا ہے، اور سرزمین ہندوستان پر جو اسلام پھیلا ہے وہ اولیاء اکرام کی برکتوں سے پھیلا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہاں چپے چپے پر جو ہے نا مختلف اولیاء اکرام موجود ہیں. سبحان اللہ. بس بات اتنی ہے کہ ان کی تعلیمات کو اپنایا جائے. بالکل. اور لوگوں نے ان کی تعلیمات کو چھوڑ دیا تو پھر یہ ہے کہ جو پستی ہے اور جو تنزلی ہے، ترقی تو بہت ہو رہی ہے لیکن جو اخلاقی تنزلی مسلمانوں کی واقع ہوئی ہے، وہ ان تعلیمات کی وجہ سے واقع ہوئی ہے جو لوگوں نے چھوڑ دی ہیں. جی. اب سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، اگر آپ کی سیرت کی طرف نظر کرتے ہیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گیلان کے رہنے والے تھے، یعنی فارس کا علاقہ تھا گیلان. یہ عراق شریف میں نہیں ہے؟ عراق، یہ عراق میں نہیں ہے، اس وقت جو ہے وہ ایران کے کسی علاقے میں آتا ہے. ٹھیک. اور فارس کا علاقہ تھا. ٹھیک. وہاں آپ نے آنکھ کھولی، والدہ سے جو ہے وہ اجازت لے کر آپ بغداد شریف تشریف لائے. وہ ڈاکو والا مشہور واقعہ پیش آیا. جی. بغداد شریف علم و فن کے اعتبار سے یوں سمجھیے کہ عروس البلاد تھا، یعنی جو رشد و ہدایت کے ستارے ہیں وہ چمک رہے تھے. واہ. ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے وہ محدث، فقی، یوں سمجھیں کہ مفسر، مورخ، جتنے بھی ہیرے ہیں وہ جمع ہو چکے تھے. واہ. ہم نے گفتگو کی پرانے سلسلوں میں کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم نے کوفے کو دارالخلافہ بنایا، تو اسلام کا یعنی جو ایک اسلامی حکومت تھی اس کا دوسرا جو دارالخلافہ بنا مدینہ منورہ کے بعد وہ کوفہ تھا. ٹھیک. تو صحابہ اکرام علی مردوان کی بڑی تعداد کوفہ میں جمع ہوئی. کون کون وہاں تھا اس پر ہم نے گفتگو کی. پھر آپ دیکھیے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، ان کا مزار بغداد شریف سے 40-45 کلومیٹر پر واقع ہے. ٹھیک. جو بستی ہے مدائن وہاں واقع ہے. یہ گورنر کی حیثیت سے وہاں تشریف لائے تھے.
حضرت حذیفہ بن یمان جو ہیں یہ بھی گورنر کی حیثیت تشریف لائے تھے، ان کا مزار بھی وہاں واقع ہے۔ تو یوں صحابہ اکرام علیہ رضوان نے اس سرزمین کو آ کر خود جو ہے وہ فیض یاب فرمایا۔ صحابہ اکرام پھر بہت جلیل القدر تابعین یہاں مطلب اس خطے پر قیام فرما رہے، اور اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علوم و فنون کے روحانی وارث تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو تھے ہی تھے، بالکل بلا شبہ تھے، سب سے بڑھ کر وہی، بالکل آپ کی جو اولاد ہے وہی سب سے بڑھ کر وارث تھی، لیکن اس کے علاوہ جو وارث تھے وہ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے علوم کے وارث تھے، ان کا مزار شریف بھی عراق میں، واہ بصرہ میں ان کا مزار شریف۔ اچھا، بعض جو مشائخ ہیں ان کے تاریخ میں تو ملتے ہیں یہ تذکرے جی، کہ ان کا مزار شریف جو ہے وہ بغداد میں ہے، جیسے حضرت عبد الواحد تمیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے متعلق یہ بات ہے کہ بغداد شریف میں مزار ہے۔ تو میں نے کتاب میں پڑھا کہ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قرب میں ان کا مزار تھا، ٹھیک، اور امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مزار ہے وہ مفقود ہے، یعنی زائل نہیں، مطلب وہ کہیں غائب ہو چکا، غائب ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ دجلہ جو ہے دجلہ کے کنارے تھا اور پانی چڑھتا گیا، تو اب وہ مزار شاید دجلہ برج اس وقت ہے۔ اچھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں، جو وہ چاہے وہ ہوتا ہے، بالکل کیا حکمت ہے، کیا راز ہے۔ ہم وہاں ایک ایسے مزار پر بھی گئے اور بہت سارا مواد تھا، لیکن ظاہر بات ہے کیا کچھ دکھایا جائے، واہ وہاں ایک بزرگ تھے، تو میں نے وہاں متولی بیٹھے ہوئے تھے ان سے تفصیلی گفتگو کی کہ بھائی یہ کس کا مزار ہے، کون ہے یہ؟ تو پھر انہوں نے بتایا کہ یہ حضرت ابراہیم مجاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہیں، یہ میں نے نام ان سے سنا، ابراہیم مجاب کی اولاد میں سے، پہلی مرتبہ آپ سے سنا۔ اب ہم لوگ گئے وہاں کربلا شریف، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر انوار پر بہت رش تھا، ایک تو جمعرات کا دن تھا، شب جمعہ تھی۔ اچھا، ہمارے ناظرین یہ سوچ رہے ہوں گے کہ بعض جو مشہور مزارات ہیں اس کے ارد گرد کی ویڈیوز اور وہاں پر جو کچھ مناظر تھے وہ ہم نہیں دکھا پائے، جیسے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، کربلا شریف کے مزارات، حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزارات۔ تو بات یہ ہے کہ جو اہل بیت اطہار کے مزارات ہیں وہاں کی سیکیورٹی کافی ٹائٹ رکھی ہوئی ہے، اور وہاں کوئی بھی کیمرہ، موبائل کیمرہ، کوئی بھی چیز الاؤ نہیں ہوتی، وہ جمع کروا کے پھر جانا پڑتا ہے، تو اس لیے کوئی چیز وہاں ہو نہیں سکی۔ اور باہر کے مناظر ہم نے اس لیے نہیں کیے کہ وہاں پھر شور بہت ہوتا ہے، ایک تو بہت رش ہوتا ہے نا، شور ہوتا ہے، پھر ایسا ایریا نہیں تھا کہ ہم اگر عکس بندی کریں تو پھر خواتین نہ آئیں، اس لیے جو ہے وہ پھر اجتناب کیا گیا۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر انوار کا بہت بڑا احاطہ ہے، اور وہاں مختلف مزارات، مطلب آپ کا مزار پر انوار ہے، پھر ایک اجتماعی قبر ہے، آپ کے مزار شریف کے ساتھ ہی آپ کے صاحبزادوں کے مزار بھی ہیں۔ تھوڑا دور جا کر حضرت ابراہیم مجاب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی مزار پر انوار ہے۔ تو میں نے کسی سے پوچھا وہاں پر کہ یہ کس کا مزار ہے، کون ہے یہ؟ پہلی دفعہ جانے والا تو ظاہر بات ہے معلومات کرے، وہاں جا کے پتہ چلتا تھا اچھا ان کا مزار بھی ہے، کتابوں میں دستیاب نہیں ہوتا اچانک سے کس کو دیکھا جائے، اور پھر معلومات ہوں تو پھر ایک عقیدت بھی ہوتی ہے کہ اچھا یہ فلاں کا مزار ہے، اور بعض اوقات تھوڑا ڈاؤٹ میں ہی پوچھتے تھے کہ یہ نہ ہو کہ مزار ہی نہ ہو، پوچھا تو صحیح کہ کس کا مزار ہے۔ تو پھر کسی نے بتایا کہ یہ اہل بیت سے ہیں، بہت بعد سے ہیں یہ، اور یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر انوار پر جب تشریف لائے تو قبر انور سے سلام کی جواب کی آواز آئی، سبحان اللہ ماشاءاللہ، تو مجاب جواب دیا گیا، مفعول کا صیغہ ہے، جواب دیا گیا، تو حضرت ابراہیم مجاب کہا گیا، بعد میں پھر ان کا تذکرہ بھی کتابوں میں مل گیا، بہت بات کے ہیں یہ۔ تو وہ جو مزار تھا بغداد شریف میں، حضرت ابراہیم مجاب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی اولاد میں سے ایک بزرگ تھے۔ اچھا، اس مزار کی خاص بات یہ تھی کہ وہ
نہ جانے کیا راز ہے. جو قبر انور جو ہے اس کا جو صندوق بنا ہوا ہے سنگ مرمر سے وہ آدھا پانی میں ڈوبا ہوا ہے. اچھا, نیچے سے پانی نکل رہا ہے اور وہ پانی نکالا جا رہا ہے مسلسل, لیکن وہ آدھا پانی میں ڈوبا ہوا ہے. اگر قبر شریف کے قریب جا کر فاتحہ پڑھنی ہے تو پھر گھٹنوں سمیت پانی میں اترنا پڑتا ہے. اچھا, پھر جا کر قریب جانا پڑتا ہے, وہ بھی نیچے بالکل کر کے مزار ہے, اگر اوپر سے دیکھیں گے تو نظر بھی نہیں آئے گا. ٹھیک. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بہت سارے شجرہ قادریہ شریف میں جو مشائخ ہیں, جیسے حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بعد, جیسے حضرت عبدالواحد تمیمی ہیں, تے امام طرطوسی ہیں, اسی طریقے سے ابوالفرا ہیں, رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, ان کے مزارات کہاں ہیں یہ پتہ نہیں ہے. جیسے حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق مشہور ہے کہ بصرہ میں آپ کا مزار ہوگا, لیکن مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے یہ لکھا ہے کہ آپ کا جو مزار پرنوار ہے وہ بغداد میں ہے. ٹھیک ہے, بصرہ کے رہنے والی ہوں گی بالکل, لیکن کسی وقت پھر بغداد تشریف لائی ہوں گی جی, تو پھر وہاں آپ کا مزار, لیکن کہاں ہے یہ نہیں پتہ چلا, کیونکہ بغداد نے جو ہے وہ جتنی آندھیاں دیکھی ہیں, جتنے طوفان دیکھے ہیں, شاید دنیا میں کوئی شہر ہو کہ جس نے اتنے بڑے جو ہے وہ زلزلے دیکھے ہوں. اچھا, زلزلے سے مراد فزیکل زلزلے نہیں, جی جی جی, جو مصائب و علام کے زلزلے ہیں, کیونکہ یہ دارالخلافہ رہا ہے. ٹھیک, تو دارالخلافہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو تختہ الٹنا ہے تو پھر جس شہر میں تخت ہے اس پر قبضہ کرنا پڑے گا. تو عباسی دور کے اندر تو تقریباً بغداد شریف ہی دارالخلافہ رہا. اس کے بعد جو ہے وہ پھر سلجوکیوں سے لڑائیاں شروع ہوئیں, مغلول جو ہے وہ بھی حملہ آور ہوئے بغداد پر, جو ہے وہ چنگیزی جو ہے حملہ آور ہوئے, اور بغداد دے مولا کی جو علمی خزانے تھے, جو بڑی بڑی قدیم لائبریریاں تھیں, اس کی کتابیں جو ہیں وہ دجلہ میں بہائی گئیں. دجلہ میں اتنی کتابیں ڈالی گئیں کہ کتابوں سے پل بن گیا تھا. اچھا, اتنی کتابیں ڈالی گئیں. اسلام کی جو ایک ورثہ تھا, ایک بہت بڑا ورثہ, وہ جو ہے وہ کفار کے ہاتھوں ضائع ہوا. اور پھر جو عباسی دور تھا تاریخ کے اعتبار سے, اس میں رتب و یابس رہا, کبھی اچھے حکمران آئے, کبھی عیاش حکمران آئے, یہ صورتحال چلتی رہی. لیکن 500 سن ہجری کے آگے پیچھے سیاسی اعتبار سے اور ایک ایجادات اور ترقی کے اعتبار سے بڑا اچھا دور رہا. مسلمانوں, وہیں کے مسلمانوں نے جو ہے وہ دوربین ایجاد کی, وہیں دوربین ایجاد کی, رصد گاہ وہاں قائم ہوئی, وہیں پر جو ہے وہ بڑے بڑے سائنسدان پیدا ہوئے. سرزمین بغداد نے ہر اعتبار سے جو ہے وہ ہیرے دیے, دینی اور دنیاوی دونوں اعتبار سے دیے. تو مختلف ادوار دیکھے ہیں اس سرزمین نے, تو اولیاء کرام بھی یہاں آتے رہے, اور سرکار غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا جو دور ہے, آپ نے مختلف بادشاہوں کا دور دیکھا, جیسے خلیفہ مستظہر باللہ, خلیفہ مسترشد باللہ, خلیفہ راشد باللہ, خلیفہ مقتضی باللہ, خلیفہ مستج باللہ. یہ اتنے مشکل نام, بس ان کے القابات ہوتے تھے. تو یہ جتنے بھی خلیفہ جو آئے ہیں یہ آپ کی حیات ہی میں آئے ہیں, یہ مطلب کہ بنو عباس سے تعلق رکھتے تھے. اس کے بعد پھر سلجوکیوں سے لڑائیاں شروع ہوئیں, اور ایسے تناظر کے اندر آپ کا وجود باعث برکت تھا. آپ لوگوں کو امن کا درس دیتے تھے, مسلمانوں کو باہم محبت کے ساتھ رہنے کا درس دیتے تھے, اور حضرت علامہ محمد بن یحییٰ حلبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑے تاریخ دان ہیں, یہ لکھتے ہیں, کانا یامرو بالمعروف و ینہی عن المنکر للخلفاء والوزراء والسلاطین والقضاۃ خاصۃ. آپ نہیں عن المنکر تو سب کو ہی کرتے تھے, لیکن جو قضات ہیں,
جو وزراء تھے، جو سلاطین تھے، بطور خاص ان کو نہی عن المنکر کیا کرتے تھے۔ تو ہماری بات یہاں سے چلی تھی کہ آپ بغداد شریف تشریف لائے، یہاں آپ نے مختلف مجاہدے کیے، ریاضتیں کیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہر نہیں فرمایا تھا، ایک عرصہ آپ نے گزارا جنگلوں میں، گزارا گمنامی کی حالت، گمنامی کی حالت میں گزارا، بھوکے پیاسے گزارا، پھر آپ کو حکم ہوا آواز کا، آپ جو ہے حضرت ابو سعید مخزومی رحمۃ اللہ تعالی جو ہیں ان کے مدرسے میں پہنچتے ہیں اور وہاں مزید جو ہے اپنی تعلیم و تربیت کو مکمل کرتے ہیں، جو علوم ظاہرہ ہیں وہ سیکھتے ہیں، اور پھر ایسے سیکھتے ہیں کہ جب آپ مسند پر رونق افروز ہوتے ہیں اور پھر آ کر اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں یہ کہاں سے علوم ظاہرہ کے مخزن ہیں یا کہاں سے علوم ظاہرہ کے ماہر ہیں، تو لوگ آتے ہیں، ایک مرتبہ جو ہے بہت سارے علماء وقت آئے، فقہاء وقت آئے، اور جس جس کے ذہن میں جو جو سوال تھا سب سلب ہو گیا، سوال ہی بھول گئے، سوال ہی بھول گئے۔ پھر آپ نے فرمایا تمہارے ذہن میں یہ سوال تھا، اس کا یہ جواب ہے، اللہ اکبر، یہ سوال تھا اس کا یہ جواب ہے، یہ سوال تھا اس کا یہ جواب ہے، کیا بات۔ ایک مرتبہ قرآن مجید فرقان حمید کی تفسیر بیان کرنا شروع کی تو ایک جہد سے، دوسرے جہد سے، تیسرے جہد سے، درجنوں جہاد سے قرآن مجید فرقان حمید کی تفسیر بیان کرنا شروع کی، ماشاء اللہ۔ تو ایک لوگوں کو پتہ چلا کہ واقعی ان کا جو سینہ ہے یہ رشد و ہدایت سے بھرا ہوا ہے، سبحان اللہ، کیا بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے بڑا کام لینا ہے۔ پھر آپ مسند پر رونق افروز ہوئے، واز شروع کیا، مسجد بھر گئی، پھر جامع مسجد میں شروع کیا، جامع مسجد بھر گئی، پھر عیدگاہ میں شروع کیا، عیدگاہ بھر گئی، سبحان اللہ۔ تو یوں جو ہے وہ شاید ہی کوئی محفل آپ کی ہوتی تھی جس میں غیر مسلم مسلمان نہ ہوتے ہوں، سبحان اللہ، اور فساق فجار ڈاکو چور توبہ نہ کرتے ہوں۔ تو یوں جو ہے آپ کے رشد و ہدایت کا جو سلسلہ تھا وہ پھیلتا چلا گیا، سبحان، شہرت پھیلتی چلی گئی، آپ کے جو تعلیم و تربیت تھی اس کی جو وسعت تھی وہ بڑھتی چلی گئی، اور دنیا بھر میں یہ شہرہ پھیلا۔ اور پھر اصل چیز تو برکت ہے، بالکل، کہ یقینی طور پر آپ کا خلوص تھا، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب تھے، بالکل۔ تو اگر برکت آپ کے علم سے نہ ہوگی، آپ کے عمل سے نہ ہوگی، تو پھر کس کے علم و عمل سے ہوگی؟ پھر جو فیضان آپ کے خلفاء نے پھیلایا دنیا بھر کے اندر، کہ آج بھی ہر طرف جو ہے وہ آپ کا نام زندہ ہے، الحمدللہ، کارنامے زندہ ہیں، زندہ ہیں، آپ کی تعلیمات زندہ ہیں، تو بہت ساری کتب ہیں، آپ کی کتب بھی ہیں، اس پاک نے جی ہاں تحریر فرمائی ہیں، بات ملتی بھی ہیں، لیکن جو اصل فیضان ہے وہ سینہ بسینہ پھیلا ہے۔ ٹھیک، دیکھیے اس جو شجرہ قادریہ شریف جو ہم پڑھتے ہیں، اس کے جس بھی مشائق کی طرف نظر فرمائیے، ممکن ہے جو سوڈان میں جو قادری سلسلے سے وابستہ بزرگ ہوں، سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ کے بعد ہمارے ہاں تو آپ کے صاحبزادے عبدالرزاق کا نام آتا ہے، لیکن آپ کے ایک صاحبزادے تھے حضرت عبدالعزیز رضی اللہ عنہ، ان کو آپ نے کردستان روانہ فرمایا تھا، تو اہل کردستان کو انہوں نے جو ہے وہ فیضیاب فرمایا۔ تو میں عرض کر رہا تھا ممکن ہے دنیا کے اور علاقوں میں یہ نام ہی نہ آئے، وہ نام ہی اور ہوں، جی آپ کے جو خلفاء ہیں، آپ کے جو مشائق ہیں، تو یوں اتنی وسعت ہے اس سلسلے کے اندر، اور اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جو کتب مشائخ قادریہ پر لکھی گئی ہیں شاید ہی کسی اور سلسلے کے مشائخ پر لکھی گئی، یعنی ان کے سوان حیات کے بارے میں، ان کی سوان حیات، ان کی خدمات، ان کی جو ہے وہ فضیلت، ان کے کمالات، ان کے علم و تقویٰ کے تعلق سے جو باتیں ہیں۔ خود پاکستان میں ایک کتاب لکھی گئی، بلکہ پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے، پاکستان کے مشائخ قادریہ کی خدمات، سبحان، کشمیر کے مشائخ قادریہ کی خدمات پر بھی پی ایچ ڈی ہو رہی تھی کراچی یونیورسٹی سے، پتہ نہیں مکمل ہوئی یا نہیں ہوئی۔ تو یہ تو صرف پاکستان کے اور کشمیر کے جو ہے مشائخ قادریہ کی گفتگو ہے، اور ہندوستان کے جو مشائخ قادریہ ہیں وہاں تو جو ہے وہ
ایک ایک جو شاخ ہے اس کے اتنے مطلب کہ مزید شاخیں نکلتی ہیں کہ وہ تو ایک سونے کی لڑیاں ہیں. سبحان اللہ. سلسلہ برکات ہے. یہ سلسلہ چلتا چلتا جب برکاتی سلسلہ شروع ہوتا ہے, یعنی وہ نیچے کے بزرگوں میں جس سے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فیضان ملا, تو اس سلسلے کے ایک ایک بزرگ کی اپنی تاریخ ہے. اچھا. یعنی ہر ایک کی اپنی کتابیں ہیں, خدمت اسلام ہے, اپنا زہد و تقوی کے جو نا واقعات ہیں, اور جدا گانا طور پر جو ہے ایک کمالات ہیں. تو یہ جو مشائخ ہیں یہ رشد و ہدایت کے مینارے ہیں. اور سب سے زیادہ جو فیضان ہے اور سب سے زیادہ جو اس کے اندر جو وہ ملا ہے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے ملا ہے. تو ہمارے عارف بھائی بھی ساتھ ہیں, تو ویسے تو ہمارے ساتھ ساتھ رہے لیکن کبھی الگ بھی ہو جایا کرتے تھے. اچھا. آج تو ساتھ ہیں آپ کے. آپ مطلب ان کی بات سنتے رہے ہم اور ان کی جو ہے وہ آواز سے لطف اندوز ہوتے رہے. نعت خواں جو ہے وہ عقیدت کے سفر میں نہ ہو تو بہت کمی محسوس ہوتی ہے. ماشاء اللہ. میں پچھلی مرتبہ حج پر گیا تو ہمارے قافلے میں ایک نعت خواں تھے, اب بسیں دو ہوتی تھیں. تو اچھا وہ فارغ و تحصیل بھی تھے, معلومات بھی اچھی تھیں ان کو, تو ایک بس میں ان کو بھیج دیا جاتا تھا, چلو آپ لوگوں کی رہنمائی کریں. ایک بس میں آ جاتا تھا. اب ہماری بس میں کوئی نعت خواں نہیں, تو ہوتا ہے نا کہ نعت خواں ساتھ ہو تو پھر نعت خواں میں صرف نعت خواں ہونے میں صرف یہ نہیں ہوتا کہ اچھی آواز ہے, بلکہ اصل میں نعت خواں کو اشعار بھی یاد ہوتے ہیں. بالکل. تو پھر وہ حسب موقع جو ہے وہ اشعار پڑھتے ہیں, تو پھر ایک ہماری تو روح کی غذا ہے نا, روح کی غذا ہے, اور ایک لطف اور کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے. اور یہی سفر عقیدت کے تقاضے ہوتے ہیں کہ آپ اس سفر کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ گزار کرائیں اور آسان طریقے سے عمدہ سے عمدہ انداز میں گزاریں. تو بہت سارے مشائخ کے تذکرے تو میں نے کیے, لیکن ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالی کے بارگاہ میں ہم نہیں جا سکے. بہت ہی پرخطر حالات میں ان کے قافلے نے ہمت کی اور یہ جا کر آئے. اچھا. حضرت امام رفاعی رحمۃ اللہ تعالی کے مزار پر اگر دو چار جملے ان کی شان میں بھی, کیا مناظر تھے اور آپ کیا دیکھا اور کیا نہیں, ان کا تذکرہ بھی ہو جائے. جی جی. امام رفاعی جو ہیں, کبیر رفاعی رحمۃ اللہ. جی ہاں, امام شیخ احمد کبیر, احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ. ان کا رسالہ بھی المدینہ علی میں نے شائع کیا. جی جی. سوانح حیات. بصرہ سے جب ہم بغداد سے بصرہ آپ گئے ہوں گے, ہم تو آپ دو دن بعد آئے تھے, تو وہاں سے آپ کہیں سے گئے ہوں گے. اچھا. بصرہ کے راستے میں جاتے ہوئے یہ ہمارے الٹی جانب پڑا تھا, اندر کی طرف تقریباً کم و بیش پونا گھنٹے کا اندر کا سفر تھا. مین جو شارہ تھی. جی جی. اس مین ہائی وے سے اندر پونا گھنٹہ تقریباً پونا گھنٹے کا سفر تھا. علاقہ کون سا تھا یاد ہے؟ رفائی کہلاتا ہے علاقہ. اچھا. رفائی علاقہ انہیں کے نام سے مشہور. انہیں کے نام سے مشہور ہے. اور اپنا تقریباً ہم نے دو نمازیں وہیں ادا کی, عصر اور مغرب. ماشاء اللہ. اور اسی درمیان ان کی بارگاہ میں حاضری ہوئی. بہت پرکیف مناظر تھے. اور اتفاق یہ ہوا کہ اس وقت جس وقت ہم پہنچے تو کسی کی مطلب شہید کر دیا گیا تھا کسی کو, تو وہاں پر ایک فائرنگ کا سلسلہ تھا. تو ہم سمجھے پتہ نہیں کوئی حالات خراب ہو گئے ہیں, لیکن پتہ چلا کہ یہاں پر جس کو شہید کیا جاتا ہے تو وہ رواج ہے کہ فائرنگ کے ذریعے جنازہ ان کے کافر نعمت کر لی. ہم لوگ تو وہاں قصدن نہیں گئے کیونکہ وہ ایریا ایسا نہیں تھا. جی جی. کہ وہاں جایا جائے. تو امام احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ تعالی جو ہیں, ان کا بھی اچھا باقاعدہ سلسلہ ہے. ان کا بھی سلسلہ ہے. اور پھر جو ان کے سلسلے والے ہیں وہ بھی جو ہے وہ سرکار غوث اعظم عدل تعالیٰ کے دربار پر حاضر ہوتے ہیں. یہ غوث پاک کے ہم اثر ہیں. ہم اثر. ماشاء اللہ. ہم اثر ہیں. تو یہ چند باتیں تھیں. اس ساری باتوں میں کچھ ایسی باتیں ہیں جو پردے کے پیچھے کی ہیں. ہمارے ناظرین تو اسکرین دیکھ رہے ہیں نا. بالکل. تو ان کی دلچسپی کے لیے اور ہمارے اسلامی بھائیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے عرض کر دیتا ہوں. وہ یہ کہ جب جانا تھا سلسلہ بنا تو کیمرے وغیرہ کی ترکیب بنائی ہم نے, اسنائزر وغیرہ, کیمرے وغیرہ. تو سوچا کہ قافلے میں کون ایسا ہے جو چلا پائے گا, اس کو ذرا ملوا بھی دیا ٹیم سے. اس نے آنا تھا اگلی فلائٹ سے. تو اب ہوا یہ کہ ہمارے جانے کے دو دن بعد ایئرپورٹ پر فائرنگ ہوئی, یعنی جہاز پر فائرنگ ہوئی.
اور تمام ایئر لائنز نے فلائٹ آپریشن معطل کر دیا. تو جس نے کیمرہ لے کر آنا تھا وہ رہ گئے. تو خیر ہم کو شوٹنگ کے لیے نہیں گئے تھے, تو ایک زیمنن گئے تھے زیارت کے لیے. ایک ہوتی ہے محبت اولیاء کرام کے تعلق سے, تو چلو ایک چیز سے مزید فوائد اٹھائے جا سکتے ہیں تو اچھی بات ہے. تو اب ہم مایوس تھے کہ کوئی جو ہے وہ اس حوالے سے کام ہو نہیں پائے گا. جی. لیکن ہمارے جو قافلے کے شرکا تھے ان کی ہمت تھی ماشاء اللہ کہ انہوں نے اپنے موبائل فونوں سے ساری ریکارڈنگ کی ہے. یہ سب موبائل فون کی ساری ریکارڈنگ موبائل فونوں سے کی ہے. اب میموری بھی کم ہوتی ہیں موبائل فونوں کے اندر. کچھ کلپس تو واٹس اپ کے ذریعے بھیج دیتے تھے لیکن وہ شاز و نادری کلپس چلے ہیں جو ہم نے واٹس اپ کے ذریعے بھیجے ہیں. بہت سارے کلپ بھیجے ہیں جی, وہ سارے جو ہے وہ ٹیکنیکل کوتاہیوں کی وجہ سے جو ہے وہ ضائع ہو گئے. تو باقی جو ہے یہ جس کے موبائل میں سیو تھے بیچاروں نے سارے نے اپنے موبائل لا کر دیے اور اس سے پھر ڈیٹا نکال کر اس کے بعد جو محنت ہوئی ہے وہ ہمارے جو مدنی چینل کی ٹیم اس کی ہوئی ہے. کیونکہ ایڈیٹنگ کرنا اور ایسے کلپ کی جو کیمروں سے شوٹ نہ کیے گئے ہوں, اور آؤٹ ڈور شوٹنگ میں ویسے بھی جو ہے کہیں آواز ہے تو کہیں کیا ہے تو کہیں کیا ہے, کہیں اپ ڈاؤن ہے, تو یوں ایڈیٹنگ بھی مشکل ہو جاتی ہے. تو بہرحال یہ سلسلہ اپنے پائے تکمیل کو پہنچتا ہے اور ہم نے کوشش کی کہ بزرگان دین کا جو تذکرہ ہے چلے اس بہانے ہو جائے اور ہمارے جو ناظرین ہیں وہ بھی وہ مناظر دیکھ سکیں جو ہم دیکھ کر آئے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین, ماشاء اللہ آپ نے آج کے سلسلے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے حوالے سے مدنی پھول بھی سنے, زیارت بھی کی, اور اس سارے سفر کے حوالے سے مفتی صاحب نے کچھ آخر میں بھی ہمیں ارشاد فرمایا. ایک خصوصی اعلان میں یہاں کرنا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ آئندہ منگل کو جو ہمارا سلسلہ ہوگا وہ ایک بہت ہی خصوصی اور دلچسپ سلسلہ ہے. حج کس پر فرض ہے, حج کس پر فرض ہے, اس حوالے سے انشاءاللہ مفتی صاحب ہماری رہنمائی فرمائیں گے, سوالات ہوں گے, جوابات دیے جائیں گے, اور بڑا ہی معلوماتی سلسلہ ہوگا. تو اگلی دفعہ بھی یہ سلسلہ دیکھنا نہ بھولیں, تیاری کر کے رکھیے گا. اگلے منگل کو اس سلسلے میں حج کے متعلق مسائل اور حج کے حوالے سے سوالات کے جوابات دیے جائیں گے. پس منظر عرض کروں. جی جی, عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب حج کا موسم قریب آتا ہے شوال المکرم اور ذوالقعدہ میں جی حج پر پروگرام شروع ہوتے ہیں, تو پھر گفتگو کی جاتی ہے کہ حج فرض ہونے کی شرائط کیا ہیں. جی, لیکن اس وقت تک حج پر جانے کے جو بھی ذرائع ہیں وہ کلوز ہو چکے ہوتے ہیں. تو اب 15 تاریخ سے اعلان ہوا ہے جی سرکاری اسکیم میں فارم جمع کروانے کا جی, اور 14 تاریخ کو ہم یہ سلسلہ کر رہے ہیں. ایک اتفاق ہے کہ 14 آ گئی, گورنمنٹ نے ہم سے پوچھ کے تو اعلان نہیں کیا, اور ہمارے پاس یہ ٹائم ذرا طویل ہے. اگر یہ کالے زیادہ آئیں تو عنوان یہ ہے کہ جو حج پر نہیں گئے ہیں, جو حج پر ابھی تک نہیں گئے جی, وہ تو ایک خاص ان کے لیے سلسلہ ہے اور وہ مالی اعتبار سے مستحکم ہے, تو کہیں وہ غفلت میں نہ رہیں, وہ چیک کر ہو سکتا ہے ان پر حج فرض ہو. جی, تو خاص حج فرض ہونے کی جو شرائط ہیں اس کے تعلق سے یہ سلسلہ ہے کہ جس پر حج فرض ہو رہا ہے وہ موقع کو ضائع نہ کرے. ٹھیک ہے, وہ سرکاری اسکیم ہے یا پرائیویٹ اسکیم ہے, اب سے جو ہے وہ تیاری شروع کر دے اور شرائط سننے کے بعد عملی طور پر اس کام کا آغاز بھی کر دے. ماشاء اللہ, تو مجھے چاہیے کہ ناظرین مفتی صاحب نے آپ کو ترغیب بھی دلائی ہے, تو سلسلہ دیکھنا مت بھولیے گا تاکہ حج کی محبت بھی بڑھے, اور اگر آپ پر حج فرض ہے تو اس کے لیے اسباب کرنے کی ترکیب بنے. ہم اپنے سلسلے کو ختم کرتے ہیں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے اس شعر پر, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, بول بالے میری سرکاروں کے. عارف بھائی انشاءاللہ, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, کیسے بندہ ہو رضا, بول بالے میری سر.
بالے میری سرکاروں کے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یؤتی الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب۔ ترجمہ کنز الایمان، اللہ حکمت دیتا ہے جسے چاہے، اور جسے حکمت ملی اسے بہت بھلائی ملی، اور نصیحت نہیں مانتے مگر عقل والے۔